मेरी गरीब बहन मेरी बेटी का रिश्ता मांगने आई। उसका बेटा पढ़ लिख कर इंजीनियर बनने वाला था, मगर मेरी बीवी ने रिश्ता देने से इनकार कर दिया क्योंकि मेरी बेटी का रिश्ता एक दौलतमंद घराने से आ चुका था। बहन रोती हुई वापस चली गई और हमने बेटी की शादी उस दौलतमंद घराने में कर दी। साल बाद मेरी वही गरीब बहन अमीर हो गई और बेटे के साथ एक बहुत बड़ी गाड़ी में हमारे घर आई। तब मैं बहन को अपनी बेटी के घर ले गया ताकि वो मेरी बेटी को ऐश करता देखकर जल जाए, मगर उस दिन नौकर ने हमें बंगले में जाने से रोक दिया। अचानक अंदर से बेटी की चीखों की आवाजें सुनकर मैं अंदर भागा, मगर बेटी को देखकर मेरा कलेजा फट गया क्योंकि मेरी बेटी अभी 5 साल की थी जब मेरी बहन ने मुझे ये कहना शुरू कर दिया था कि मैं उसे अपनी बहू बनाऊंगी। वादा करो तुम अपनी बेटी की शादी मेरे बेटे से करोगे। तब मेरी बीवी मुंह बना लेती और मेरी बहन को कहती, ये सब किस्मत की बातें हैं, जब ये जवान होगी तब हम देखेंगे इसके लिए क्या बेहतर है और क्या बुरा है। वो उठकर बाहर चली जाती और मेरी बहन शर्मिंदा सी होकर मेरी तरफ देखने लगती। तब मैं उसके पास बैठकर उसका हाथ पकड़ लेता और उससे कहता, पगली तुम फिक्र ना करो, मेरी बीवी जरा गुस्से की तेज है, उसे पता नहीं होता कि ये क्या बोल रही है, तुम इसकी बातों पर गुस्सा मत करना। और हाँ, मेरी बेटी तुम्हारी ही बहू बनेगी। तब मेरी बहन बेफिक्र हो जाती। वक्त यूं पर लगाकर गुजरता गया और मेरी बेटी जवान हो गई। जवान होकर वो और भी खूबसूरत हो गई। शायद हमारे खानदान में इतनी खूबसूरत कोई लड़की ना थी जितनी मेरी बेटी थी। अब तो बहुत से लोग उसे अपनी बहू बनाना चाहते थे, लेकिन मेरी बीवी और मैं चाहते थे कि हमारी बेटी की शादी किसी दौलतमंद घराने में हो और वो वहाँ ऐश करे, क्योंकि हमने सारी जिंदगी गुर्बत की जिंदगी गुजारी थी। हर लम्हे अपनी ख्वाहिशात का गला दबाया था, लेकिन अपनी बेटी को इस तरह की जिंदगी गुजारते हुए नहीं देख सकते थे। एक दिन मेरी वही बहन कुछ कपड़े और मिठाई लेकर हमारे घर आ गई और मेरी बीवी से बोली, बहन मेरा बेटा पढ़ लिख कर इंजीनियर बनने वाला है, उसके इम्तिहानात होने वाले हैं, फिर वो किसी बहुत बड़ी कंपनी में जॉब कर लेगा। मेरी बीवी बातों बातों में पहले भी कई बार उसे इनकार कर चुकी थी, लेकिन मेरी बहन को मैं हर दफा झूठा दिलासा दे देता था। लेकिन इस बार मेरी बीवी ने मेरी गरीब बहन को सीधा सीधा कह दिया कि देखो, हम अपनी बेटी को किसी गरीब के घर में नहीं ब्याएंगे। मेरी बेटी के ख्वाब बहुत बड़े हैं और तुम्हारा बेटा मेरी बेटी को खुश नहीं रख सकता, इसलिए फिर कभी मेरी बेटी का नाम मत लेना। मेरी बहन की आंखों में आंसू आ गए। मुझे बीवी पर बहुत गुस्सा आया, मगर मैं जानता था मेरी बीवी मर तो जाएगी, मगर मेरी बहन के घर अपनी बेटी का रिश्ता तय नहीं करेगी। बहन उठकर चली गई। मैंने बीवी को कहा, ये कैसी बात है, रिश्ता चाहिए बड़ा हो या छोटा, मोहब्बत और इज्जत सबसे जरूरी है। बीवी ने सख्त लहजे में कहा, मुझे अपनी बेटी के लिए सब कुछ चाहिए, मैं उसे गुर्बत की गलियों में नहीं भेजूंगी। मैंने आहिस्ता से कहा, गरूर हमेशा इंसान को गिरा देता है। जब मेरी बेगम ये बातें दोहराती कि तुम रईसों के महल में जाओगी, तो वो हंसकर कहती, अम्मा, महल हो या झोंपड़ी, सुकून ही सब कुछ है। उसके ये अल्फाज मेरे दिल में उतर जाते। एक शाम मैं खेत से थका हारा आया तो देखा बीवी बेटी को श्रृंगार कर रही थी। उसने बेटी के बालों में फूल सजाए और कहा, कल रईसों के गांव से कुछ मेहमान आ रहे हैं, वो तुम्हें देखने आएंगे। मैं चौंक गया, क्या तुमने कभी बुलाया? बीवी ने फख्र से कहा, मैंने खुद पैगाम भेजा है उन्हें, मालूम होना चाहिए कि हमारी बेटी उनके काबिल है। मैंने गुस्से से कहा, ये क्या हरकत है, रिश्ता आने दो, हम अपनी इज्जत खुद बेचने क्यों जाएं? बीवी ने जवाब दिया, मैं अपनी बेटी को किस्मत के रहम पर नहीं छोड़ूंगी। उस रात मेरी नींद उड़ गई। मैंने सहन में बैठकर चांद को देखा और दिल ही दिल में दुआ की, या अल्लाह मेरी बेटी को सुकून दे, उसे अच्छा नसीब अता कर। जब रईस खानदान से रिश्ता आया तो मेरी बीवी के कदम जमीन पर नहीं पड़ते थे। वो खुशी से जैसे हवा में उड़ रही थी। उसने गांव की हर औरत को जाकर बताया, हमारी बेटी के लिए इतना ऊंचा रिश्ता आया है कि कोई सोच भी नहीं सकता। रईस खानदान के लोग खुद चल कर आए हैं। औरतें हैरान हो गईं। कुछ ने रश्क से कहा, अल्लाह तुम्हारी किस्मत पर मेहरबान है। कुछ ने आहिस्ता से कहा, ऐसे रिश्ते कम ही नसीब होते हैं। मेरी बीवी का गरूर बढ़ता गया। वो अपनी बहनों को ताने देती। एक दिन महफिल में कहा, तुम्हारी बेटियां अभी तक छोटे छोटे घरों में बैठी हैं और हमारी बेटी महल में जाएगी, देख लेना हमारी इज्जत कैसे बढ़ती है।
बहनें चुप रहीं, उनकी आंखों में दुख था लेकिन जुबान पर कुछ न आया। मैंने बीवी को घूर कर देखा मगर वो बेपरवाह थी, उसकी जुबान पर बस गरूर के जुमले थे। गांव के लोग भी हैरान थे, एक दूसरे को कहते किस्मत वालों को ही ऐसा रिश्ता मिलता है। कुछ ने हसद से सर हिलाया, कुछ ने दुआ दी। मैं दिल ही दिल में सोचता कि ये सब आजमाइश भी हो सकती है, मगर बीवी के नजदीक ये जिंदगी की सबसे बड़ी फतह थी। वो हर रोज गांव के हर दरवाजे पर ये खबर सुनाती जैसे कोई ऐलान हो। उसी दौरान रईस खानदान के नुमाइंदे हमारे घर आए, बड़े अदब से बैठे, बेटी को देखा और कहा, आपकी बेटी बहुत नेकसूरत है, हमारे बेटे के लिए बेहतरीन है। बीवी की आंखों में चमक आ गई, उसने सर झुकाकर कहा, ये तो अल्लाह का करम है कि आप जैसे बड़े लोग हमारी दहलीज पर आए। मैंने अदब से कहा, रिश्ता तो अल्लाह के हुक्म से बनता है, हम भी दुआ करते हैं कि नसीब अच्छे हों। बेटी अंदर पर्दे के पीछे बैठी थी, उसके चेहरे पर सुकून था, वो सहेलियों के साथ हंस रही थी। शायद उसे अंदाजा भी न था कि उसके नसीब के फैसले हो रहे हैं। मैंने दिल ही दिल में दुआ की, या अल्लाह ये रिश्ता उसके लिए सुकून का जरिया बने, बोझ ना बने। शादी का दिन आया तो पूरा गांव रोशनियों में डूब गया। बारात आई तो उसमें कारों का काफला था। लोग हैरान रह गए, बीवी की आंखों में गरूर की चमक थी। वो सबको दिखा रही थी कि देखो हमारी बेटी की बारात कैसे रईसों की शान से आई है। गरीब रिश्तेदार एक कोने में खड़े थे, जैसे इस शानो शौकत में दब गए हों। बीवी ने खुद उन्हें अलग जगह पर बिठाया ताकि रईसों के साथ ना मिल सके। मैंने दिल ही दिल में सोचा कि दौलत ने रिश्तों को कितना कमजोर कर दिया है, लेकिन जब बेटी दुल्हन बनी तो मैं सब कुछ भूल गया। वो वाकई किसी शहजादी से कम नहीं लग रही थी। शादी के बाद जब बेटी अपने ससुराल गई तो महलनुमा घर ने मुझे भी हैरान कर दिया। जैसे ही बारात की थकन खत्म हुई और चंद दिन गुजरे, मुझे बुलाया गया कि आकर देखो तुम्हारी बेटी किस शान से रह रही है। मैं गांव से निकला तो रास्ते भर दिल में एक ही सुकून था कि अल्लाह ने हम मेरे ख्वाब पूरे कर दिए। गांव के लोग भी रास्ते में मिलते और कहते, वाह भाई किस्मत वाले हो, अब तो तुम रईसों के बराबर बैठते हो। मैं खामोश रहता और दिल में सोचता कि ये सब अल्लाह का करम है। जब मैं शहर पहुंचा और उस घर के दरवाजे पर खड़ा हुआ तो वाकई वो किसी किले से कम न था। ऊंचे दरवाजे जिन पर कुंदाकारी की हुई थी, बड़े हाल जिनमें आईने झिलमिलाते थे, हर तरफ झाड़ फानूस जो दिन के उजाले में भी सूरज की तरह चमक रहे थे। मेरे कदम संभल नहीं रहे थे। मैंने दस्तक दी तो एक खात्मा फौरन दौड़ती आई। उसके लहजे में बड़ी नरमी थी। साहब अंदर तशरीफ लाइए। मैंने सोचा ये इज्जत तो कभी ख्वाब में भी न देखी थी। उसने मुझे एक बड़े कमरे में बिठाया जहाँ कालीन जमीन को ढांपे हुए थे और दीवारों पर रेशमी पर्दे झूल रहे थे। थोड़ी देर बाद बेटी आई। वो जगमगाते कपड़ों और कीमती जेवरात में सजी हुई थी। उसकी पेशानी पर सोने की बिंदियां चमक रही थी और कानों में बड़े झुमके झूल रहे थे। मैंने उसे देखा और सुकून की सांस ली कि वाकई वो शहजादियों जैसी जिंदगी गुजार रही है। मैंने कहा, बेटी खुश तो हो ना? उसने मुस्कुराकर कहा, जी अब्बा बिल्कुल खुश हूँ। आप देख ही रहे हैं अल्लाह ने सब कुछ दिया है। उसकी आवाज में नरमी थी, लेकिन जाने क्यों मुझे लगा कि उस मुस्कुराहट में कोई कमी है, जैसे वो सिर्फ दिखावा हो। फिर दामाद आया। वो बहुत शाइस्तगी से मिला, नरम लहजा, नरमी से बात। उसने कहा, अब्बा जान आप हमारे लिए वालिद जैसे हैं, आप जब चाहें यहाँ आए, ये घर आपका ही है। मैंने दिल ही दिल में शुक्र अदा किया कि अल्लाह ने हमारी बच्ची के नसीब संवार दिए। लेकिन जब खाने के वक्त मुझे दस्तरखान पर बिठाया गया तो एक और मंजर ने मुझे चौंका दिया। वहाँ कई नौकर खड़े थे, सब खिदमत में लगे थे। एक नौकर ने जल्दी में पानी गिरा दिया तो दामाद ने सर्द लहजे में कहा, एहतियात करो वरना फिर सजा मिलेगी। ये बात मुझे चुभ गई, मगर मैंने खामोशी अख्तियार की। बेटी ने फौरन बात बदलने की कोशिश की, अब्बा आप जरा ये मीठा चखें, खास हमारे लिए बनाया गया है। मैंने प्लेट उठा ली, मगर दिल में खलिश बैठ गई। खाने के बाद मैंने बेटी के कमरे की सैर की। वो कमरा वाकई महल का हिस्सा लग रहा था। अलमारियों में कपड़ों का ढेर था, दराजों में जेवरात रखे थे और एक बड़े आईने के सामने उसने अपने हाथों को संवारा। मैंने कहा, अल्लाह का शुक्र है बेटी, तुम्हारी किस्मत खुल गई है। वो खामोश रही, बस हल्की सी मुस्कुराहट की।
میں نے سوچا شاید یہ نئی زندگی کی تھکن ہے۔ گھر کے دوسرے حصے میں گیا تو وہاں ایک کمرہ بند دیکھا۔ میں نے پوچھا یہ کمرہ کس کا ہے؟ ایک نوکر فوراً بولا صاحب یہ استعمال میں نہیں ہے۔ اس کے لہجے میں گھبراہٹ تھی۔ میں نے زیادہ سوال نہیں کیا مگر دل میں سوال ضرور جاگا۔ شام کو جب واپس جانے لگا تو داماد نے میرا ہاتھ پکڑ کر کہا ابا جان آپ فکر نہ کریں، ہم آپ کی بیٹی کو شہزادیوں کی طرح رکھیں گے۔ میں نے کہا کہ بس یہی میری دعا ہے، لیکن گھر سے نکلتے وقت بیٹی کی آنکھوں میں ایک لمحے کو ایسی جھلک دیکھی جیسے وہ کچھ کہنا چاہتی ہو مگر زبان بند تھی۔ گاؤں کے لوگ جب بھی مجھے دیکھتے تو کہتے تم تو قسمت والے ہو، بیٹی اتنے بڑے گھر میں بیائی گئی۔ بیوی غرور سے پھول جاتی اور ہر جگہ یہ بات دہراتی، وہ غریب رشتہ داروں کو تانے دیتی، کبھی کہتی اب ہمیں تمہاری دوستی یا رشتے کی ضرورت نہیں، ہماری بیٹی رئیسوں کے ساتھ ہے۔ میں اکثر ٹوکنے کی کوشش کرتا لیکن بیوی کا غرور دن بدن بڑھتا گیا۔ ادھر بیٹی جب بھی آتی تو زیورات اور کپڑوں میں ڈوبی ہوتی لیکن اس کی آنکھوں میں کبھی کبھی نمی سی دکھائی دیتی۔ میں نے ایک بار پوچھا سب ٹھیک ہے نا بیٹی؟ وہ جلدی سے مسکرا کر کہہ دیتی جی ابا سب بہت اچھا ہے، اور میں پھر اپنے دل کو تسلی دیتا۔ ایک دن جب میں اچانک بیٹی کے گھر گیا تو دیکھا کہ نوکر نے مجھے دیکھتے ہی چونک کر دروازہ بند کرنے کی کوشش کی۔ میں نے کہا میں اپنے داماد کے گھر آیا ہوں، کیوں روک رہے ہو؟ وہ گھبرا کر بولا نہیں صاحب بس گھر کے اندر صفائی چل رہی ہے، آپ ابھی نہ جائیے۔ دل میں عجیب سا دھڑکا ہوا مگر میں پھر بھی اندر گیا۔ بیٹی حسب معمول زیور پہنے مسکرا رہی تھی لیکن اس بار اس کے ہاتھ کی کلائی پر سیاہ نشان تھا۔ میں نے پوچھا یہ کیا ہوا بیٹی؟ وہ بولی اوہ یہ تو کھیل میں لگ گیا، آپ فکر نہ کریں۔ میں خاموش ہو گیا مگر اندر سے بے چین۔ پھر میں نے کمرے کے کونے میں دیکھا کہ خادمہ نظریں جھکائی کھڑی ہے جیسے وہ کچھ کہنا چاہتی ہے مگر ہمت نہیں ہو رہی۔ داماد اندر آیا، بہت نرمی سے ملا، کہا ابا جان آپ اچانک آئے، بہت خوشی ہوئی۔ میں نے دل پر قابو پایا اور بات بدل دی۔ کھانے کے دوران پھر ایک نوکر سے پانی گر گیا۔ داماد نے سرد لہجے میں کہا یہ آخری بار ہے ورنہ سزا ملے گی۔ مجھے جھرجھری سی آئی۔ بیٹی نے فوراً ہنس کر کہا ابا آپ یہ مٹھائی لیجئے۔ میں نے مٹھائی کھائی مگر دل بھاری ہوتا گیا۔ بیوی ہمیشہ غرور میں ڈوبی رہتی، گاؤں کے ہر اجتماع میں صرف اپنی بیٹی کا ذکر کرتی اور فخر سے کہتی ہمیں غریب رشتوں کی ضرورت ہی نہیں رہی۔ ایک دن اس نے اپنی بہن کو سب کے سامنے تانا دیا ہماری بیٹی محل میں ہے اور تمہاری بیٹیاں ابھی بھی چولہے کے دھوئیں میں جل رہی ہیں۔ اس بات پر محفل سناٹے میں ڈوب گئی۔ بہن کی آنکھوں میں آنسو آ گئے مگر بیوی کو پرواہ نہ تھی۔ میں نے بیوی کو الگ جا کر کہا ایسی باتیں اچھی نہیں لگتی، رشتے دل سے بنتے ہیں۔ وہ غرور سے بولی اب ہمیں ان غریبوں کی ضرورت نہیں، ہماری عزت رئیسوں سے جڑی ہے۔ میں نے سوچا غرور شاید خوشی کو کھا جاتا ہے لیکن بیٹی کے لیے سکون چاہتا تھا، اس لیے خاموش رہا۔ میں نے محسوس کیا کہ اس کے چہرے پر خوف تھا جیسے اس نے کوئی ایسا راز دیکھ لیا ہو جو زبان پر نہیں لایا جا سکتا۔ میں سیڑھیوں سے گزرتا ہوا بڑے کمرے میں گیا جہاں ہمیشہ مجھے بٹھایا جاتا تھا۔ دیواروں پر پرانے خاندانی تصویریں لٹکی ہوئی تھی، چہروں پر غرور اور سنجیدگی کے نقوش جیسے وہ بھی مجھے دیکھ رہے ہوں۔ کچھ دیر بعد بیٹی آئی تو حسب معمول زیوروں میں جگمگا رہی تھی۔ اس کے کپڑوں پر سونے کی کڑھائی، گلے میں موتیوں کا ہار اور ہاتھوں میں کنگنوں کی کھنک۔ میں نے فوراً کہا ماشاء اللہ تم پر یہ سب جچتا ہے۔ اس نے ہلکی سی مسکراہٹ دی لیکن اس کی مسکراہٹ مصنوعی تھی جیسے وہ یہ سب میرے سکون کے لیے کر رہی ہو۔ میں نے آہستگی سے کہا بیٹی کچھ کہنا چاہتی ہو؟ وہ رک گئی، لب ہلے، آنکھوں میں ایک نمی سی ابھری لیکن پھر فوراً خاموش ہو گئی۔ اس نے نظریں جھکا لی جیسے کوئی اس کی زبان پر کفر ڈال رہا ہو۔ اس لمحے مجھے یوں لگا جیسے وہ کچھ چھپانا چاہتی ہے، کوئی ایسی بات جسے کہنے کی اجازت نہیں۔ کمرے میں عجیب سا سکوت چھا گیا۔ میں نے ادھر ادھر دیکھا، دو خادمیں پیچھے کھڑی تھیں۔ ایک خادمہ نے جھٹ سے پردے درست کرنے کا بہانہ بنایا اور دوسری نے پانی کا گلاس آگے بڑھا دیا۔ ان کی حرکات مجھے بتا رہی تھی کہ وہ میری بیٹی کو بات کرنے ہی نہیں دینا چاہتے۔ میں نے بات بدلنے کے لیے کہا بیٹی سسرال کیسا لگ رہا ہے؟ وہ بولی جی ابا سب بہت اچھا ہے، آپ فکر نہ کریں۔ کمرے سے نکلتے وقت میں نے پھر اس خادمہ کو دیکھا
جس نے پہلے مجھے گھور کر دیکھا تھا وہ سیڑھیوں کے قریب کھڑی تھی۔ میں نے آہستہ سے کہا، کچھ کہنا ہے؟ وہ فوراً کام گئی، نظریں جھکائیں اور بولی، صاحب سب خیریت ہے، لیکن اس کے چہرے پر خوف اور لرزش صاف نظر آ رہی تھی۔ میں باہر نکلا تو میرا دل بوجھل ہو گیا۔ راستے میں بار بار خیال آیا کہ یہ سب شاید میرا وہم ہے، لیکن اندر کہیں یقین تھا کہ کچھ تو ہے جو میری نظر سے چھپایا جا رہا ہے۔ بیوی کا غرور اب حد سے بڑھ گیا تھا۔ وہ گاؤں کے غریب رشتہ داروں کو بات بات پر تانے دیتی۔ ایک دن بازار میں اس کی بہن ملی۔ اس نے پوچھا، بہن بیٹی کیسی ہے؟ خوش تو ہے نا؟ بیوی نے غرور سے کہا، ہمارا کیا پوچھتی ہو، ہماری بیٹی رئیسوں کے حال میں بیٹھتی ہے، اب ہمیں تمہاری محفلوں کی ضرورت نہیں۔ یہ سن کر بہن کے چہرے کا رنگ اڑ گیا۔ لوگ ارد گرد کھڑے سننے لگے۔ کسی نے کہا، ایسی باتیں اچھی نہیں ہوتی، غرور کب تک قائم رہتا ہے؟ لیکن بیوی نے پرواہ نہ کی اور ہنستی ہوئی آگے بڑھ گئی۔ رشتے دار آہستہ آہستہ ہم سے دور ہوتے گئے۔ جب اگلی بار بیٹی کے گھر گیا تو ایک خادمہ نے میری طرف عجیب نظروں سے دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں کچھ تھا جو زبان تک نہیں آ رہا تھا۔ وہ کچھ کہنا چاہتی تھی لیکن پھر فوراً نظریں جھکا لیں۔ میری بیٹی بڑی شان سے شہزادیوں کی طرح بیٹھی تھی، مگر اس کے چہرے پر عجیب تھکن چھائی ہوئی تھی، جیسے کئی راتوں سے سو نہ پائی ہو۔ میں نے کہا، بیٹی خوش تو ہو نا؟ وہ مسکرا کر بولی، جی ابا بہت خوش ہوں، لیکن وہ مسکراہٹ زبردستی کی لگ رہی تھی۔ میں نے اس کے ہاتھ پر نظر ڈالی تو وہاں ایک پرانا زخم کا نشان تھا۔ میں نے فوراً پوچھا، یہ کیسے ہوا؟ وہ جلدی سے بولی، ابا یہ سب کھیل کھیل میں لگ جاتے ہیں، آپ فکر نہ کریں۔ میں نے کہا، کھیل کھیل میں اتنے نشان؟ وہ خاموش ہو گئی اور نظریں جھکا لیں۔ کمرے میں سناٹا چھا گیا۔ خادمہ پاس ہی کھڑی تھی۔ اس کے ہونٹ کانپے جیسے کچھ کہنا چاہتی ہو، مگر فوراً چپ ہو گئی۔ داماد اندر آیا اور بولا، ابا جان آپ کی دعاؤں سے سب خیریت ہے۔ میں نے کہا، بیٹی کمزور لگ رہی ہے۔ وہ ہنس کر بولا، نہیں ابا جان، بس ذرا طبیعت خراب تھی، اب بہتر ہے۔ میں نے بیٹی کی طرف دیکھا۔ اس نے فوراً سر ہلا دیا جیسے اپنے شوہر کی بات کی تصدیق کر رہی ہو۔ دل میں ایک لمحے کو بھاری سا احساس ہوا، لیکن پھر بیوی کی آواز یاد آئی، ہماری بیٹی رئیسوں کے گھر ہے، وہاں دکھ کیسا؟ اور میں خاموش ہو گیا۔ باہر نکلا تو خادمہ نے مجھے عجیب نظروں سے دیکھا، جیسے وہ چاہتی ہو کہ میں کچھ اور سمجھوں۔ اسی رات میں نے ایک خواب دیکھا۔ خواب میں بیٹی ایک بڑے کمرے میں بند تھی اور دروازہ زور زور سے پیٹ رہی تھی۔ اس کے منہ سے نکل رہا تھا، ابا مجھے یہاں سے نکالو۔ میں ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھا، پسینہ بہہ رہا تھا۔ صبح بیوی کو بتایا تو اس نے کہکا لگایا، تمہیں وہم ہو رہا ہے، بیٹی رئیسوں کے محل میں ہے، وہاں ڈر کیسا؟ میں نے کہا، خواب کبھی کبھی حقیقت کا اشارہ بھی ہوتے ہیں۔ وہ ہنسی اور بولی، تمہیں فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بیٹی اپنی دنیا میں خوش ہے، تمہیں بس سکون سے رہنا چاہیے۔ گاؤں میں سبھی لوگ تعریف کرتے تھے، کہتے واہ قسمت والے ہو، بیٹی رئیسوں میں بیائی ہے۔ بیوی ان باتوں پر غرور سے چہک جاتی اور ہر جگہ فخر کرتی۔ ایک دن میں وہیں بیٹھا تھا کہ اچانک داماد کی آواز بلند ہوئی۔ وہ نوکر پر چیخ رہا تھا، یہاں حکم میری مرضی سے چلتا ہے، دوبارہ غلطی کی تو گھر سے نکال دوں گا۔ یہ میرا پہلا موقع تھا کہ اس کا اصل لہجہ سنا۔ سامنے آیا تو وہ فوراً نرم پڑ گیا۔ ہنس کر بولا، ابا جان یہ نوکر لوگ کبھی کبھار اپنی حد سے بڑھ جاتے ہیں، بس سمجھانا پڑتا ہے۔ میں نے ہنسی میں بات ٹال دی، لیکن دل میں پہلا خوف کا کانٹا چبھ گیا۔ یہ وہی شائستہ داماد تھا جو گاؤں کے سامنے نرم لہجے میں بات کرتا تھا۔ بیوی کا غرور اب اپنے عروج پر تھا۔ وہ ہر تقریب میں یہ جتاتی کہ ہماری بیٹی رئیسوں کی بہو ہے۔ قریب رشتے داروں کو وہ اب بلاتی بھی نہیں تھی۔ ایک دن میں نے اپنی بہن کے سامنے کہا، ہماری بیٹی محل میں ہے، تمہاری بیٹیاں ابھی بھی جھونپڑیوں میں ہیں۔ بہن کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، لیکن بیوی کو پرواہ نہ ہوئی۔ میں نے دل ہی دل میں سوچا کہ دولت نے ہمیں رشتوں سے کاٹ دیا ہے، لیکن جب بھی بیٹی کے چہرے پر زبردستی کی مسکراہٹ دیکھتا تو دل میں خوف اتر جاتا کہ کہیں یہ غرور ہمیں بربادی کی طرف نہ لے جائے۔ ایک دن بیٹی نے ماں کے سامنے اچانک کہا، اماں کبھی کبھی آپ کے پاس آنا چاہتی ہوں۔ بیوی نے ہنس کر جواب دیا، تم محل میں رہتی ہو، تمہیں اب گاؤں کی کیا ضرورت، یہاں کے دھوئیں اور غربت سے کیا لینا دینا۔
बेटी खामोश हो गई, उसके चेहरे की रोशनी बुझ गई। मैंने सोचा कि उसे अपनी माँ से ये जवाब सुनकर कैसा लगा होगा। मैंने बाद में बीवी को कहा, ये बात मुनासिब नहीं थी, बच्ची चाहती है कि माँ के पास कुछ वक्त गुजारे। बीवी गरूर से बोली, ये सब कमियों वाली ख्वाहिशें हैं, महल में रहने वाली बहू को झोंपड़ियों का शौक क्यों होना चाहिए। मैंने कहा, ये झोंपड़ियां हमारे रिश्ते हैं। लेकिन बीवी ने संजीदगी से कहा, अब हमें रिश्तों की नहीं, इज्जत की फिक्र है। मैंने बेटी के चेहरे पर निगाह डाली, उसकी आंखें बुझी बुझी थीं। पहली बार मुझे अपनी बेटी पर तरस आया। कहने लगा कि वो दौलत के बोझ तले दब रही है। उस दिन वापसी पर गांव के कुछ लोग मिले। उन्होंने कहा, बेटी को कभी गांव ले आओ, हम सब उसे देखना चाहते हैं। मैंने दिल में सोचा कि काश वो खुद आ सके, लेकिन हालात कुछ और कह रहे थे। रात को ख्वाब में फिर वही मंजर देखा। बेटी एक अंधेरे कमरे में कैद है और उसके होंठों से चीख निकल रही है, अब्बा मुझे यहाँ से निकालो। मैं हड़बड़ाकर उठ बैठा, पसीने से शराबूर था। सुबह मैंने बीवी से कहा, मैं आज महल जा रहा हूँ, दिल घबरा रहा है। वो बोली, बार बार क्यों जाते हो, लोग और ससुराल वाले बातें करेंगे। मैंने कहा, बेटी है, देखने का हक है। उसके अल्फाज ने मेरे कदम रोक दिए, लेकिन ख्वाब बार बार जहन में दोहराता रहा। मैंने दिन भर खेतों में काम करने की कोशिश की, लेकिन हर बार बेटी का खौफजदा चेहरा और आंखों के आंसू जहन में उभर आते। शाम को मैंने सोचा कि जल्दी बिना इत्तला दिए जाकर देखूंगा। मैंने दिल को यकीन दिलाया कि अब पर्दे ज्यादा देर कायम नहीं रह सकते। उस दिन जब खाने का इंतजाम हुआ तो बड़े हाल में कई मेहमान मौजूद थे। रईस खानदान के दूसरे अफराद भी आए थे। हर एक अपने शान और रौब के साथ बैठा था। बेटी सबको खाना पेश कर रही थी। उसके हाथ कांप रहे थे, मगर वो खुद को मजबूत जाहिर करने की कोशिश कर रही थी। एक बड़ी उम्र की खाला ने कहा, बेटी तुम्हें रोना नहीं चाहिए, ये दौलत, ये इज्जत सब तुम्हारे कदमों में है। बेटी ने जबरदस्ती मुस्कुराकर कहा, जी सब अल्लाह का करम है। मैंने उसकी आंखों में झांका तो वहाँ सिर्फ उदासी और बेबसी नजर आई। मैंने मौका निकालकर बीवी से कहा, तुम्हें नजर नहीं आता वो खुश नहीं है। बीवी गरूर से बोली, तुम्हें वहम है, दौलत देखो, यही खुशी है। मैंने कहा, खुशी जेवरात और कपड़ों से नहीं आती, उसकी आंखों में देखो, वहाँ सुकून कहाँ है। बीवी ने जवाब दिया, तुम्हें दिल में हमेशा वसवसे रहते हैं, अगर वो महल में नहीं खुश तो कहाँ खुश होगी। महफिल खत्म होने के बाद जब सब लोग अपने कमरों में चले गए तो मैं राहदारी से गुजरा। कोने में वही खादमा खड़ी थी जिसे मैं पहले भी देख चुका था। उसकी आंखों में डर साफ झलक रहा था। मैंने करीब जाकर कहा, क्या बात है, कुछ कहना चाहती हो। वो घबरा कर बोली, साहब आपके सवालों का जवाब देना मेरे बस की बात नहीं, और फौरन वहां से भाग गई। उसका डर मेरे दिल के अंदेशों को और बढ़ा गया। एक दिन दामाद के साथ बैठा था, वो बड़ी नरमी से बातें कर रहा था, लेकिन अचानक बोल पड़ा, अब्बा जान, आपको एक बात समझनी होगी, ये घर मेरा है, यहाँ मेरा हुक्म चलता है। उसके लहजे में गुरूर और जहर मिला हुआ था। मैंने हैरान होकर उसे देखा और फौरन मुस्कुरा दिया, जैसे अपनी तलखी छुपा रहा हो। उसने चाय का कप मेज पर रखते हुए कहा, असल में नौकर लोग कभी हद से बढ़ जाते हैं, इसलिए कभी कभी मुझे सख्ती करना पड़ती है। मैंने जबरदस्ती मुस्कुराकर कहा, लेकिन बेटा, नरम लहजा हमेशा घर को जोड़ता है, सख्ती दिलों को तोड़ देती है। उसने आंखों में सीधी निगाह डालते हुए जवाब दिया, अब्बा जान, आप तजर्बेकार हैं, लेकिन रईसों के घरों के असूल अलग होते हैं। यहाँ इज्जत हुक्म से बनती है, मोहब्बत से नहीं। उसके अल्फाज मेरे दिल में तीर की तरह चुभ गए। मैं सोचने लगा कि मेरी बेटी किस तरह इस गरूर और हुक्म के साए में जी रही होगी। बेटी पास ही बैठी थी। उसने एक लम्हे को मेरी तरफ देखा, लेकिन फौरन नजरें झुका ली, जैसे वो कहना चाहती हो कि वो इन बातों की आदी हो गई है। उसी लम्हे कमरे में एक नौकर पानी लेकर आया। उसके हाथ कांप रहे थे। दामाद ने उसे घूर कर देखा और बोला, सीधा रखो, अगर पानी गिरा तो याद रखना, यह आखिरी दिन होगा तुम्हारा। मैंने चौंक कर कहा, बेटा, ये तो बच्चा है, गलती सबसे होती है। उसने फौरन हंसकर कहा, जी अब्बा जान, आपकी बात दुरुस्त है, मैं तो बस डराने को कह रहा था। लेकिन उसके लहजे की सख्ती अब भी कमरे में गूंज रही थी। महफिल खत्म हुई तो बेटी ने आहिस्ता से कहा, अब्बा, आप ठीक तो हैं। मैंने कहा, बेटी, तुम ठीक हो। वो खामोश रही, सिर्फ हल्का सा सर हिलाया। मैंने समझ लिया कि वो कुछ कहना चाहती है, मगर जुबान बंद है।
उस दिन पहली बार मुझे लगा कि दामाद वो शाइस्ता शख्स नहीं है जो सबके सामने दिखाई देता है। उसकी असल सूरत गरूर और सख्ती से भरी हुई है और उसके साए में मेरी बेटी की जिंदगी घुट रही है। महल में कमरा ऐसा था जिस पर हमेशा ताला लगा रहता था। बड़े बड़े हाल, चमकते झाड़, फानूस, कालीनों की खुशबू, सब अपनी जगह, मगर इस कमरे के दरवाजे पर एक ऐसी संजीदगी थी जो बाकी जगह पर नहीं मिलती थी। जब भी मैं वहां जाने की कोशिश करता, खादिम फौरन रास्ता रोक लेते। एक दिन मैं आहिस्ता आहिस्ता चलते हुए उस कमरे के करीब पहुंचा। दीवारों पर नस्ब चिरागों की मध्यम रोशनी में वो दरवाजा और भी पुरअसरार लग रहा था, जैसे वहां अंधेरों का बसेरा हो। मैंने करीब पहुंचकर दरवाजे के हैंडल को छूना चाहा, लेकिन अचानक एक नौकर सामने आ गया। वो पसीने में शराबूर था। उसने कहा, साहब, ये कमरा पुराना है, इस्तेमाल नहीं होता, अंदर मट्टी और बोसीदा सामान है। उसके लहजे में घबराहट थी। मैंने उसकी आंखों में देखा और कहा, अगर पुराना है तो खोलकर देखने में क्या हर्ज है। वो फौरन बोल उठा, नहीं साहब, चाबी गुम है, कई बरस से नहीं खुला। इतने में अंदर से दबे दबे कदमों और सरगोशियों की आवाज आई। मैंने चौंक कर दरवाजे के करीब कान लगाया, जैसे कोई आहिस्ता आहिस्ता कुछ कह रहा हो। फिर अचानक सब खामोश हो गया। मैंने कहा, ये आवाज कैसी थी? नौकर पिस्पा होकर बोला, साहब, शायद बाहर से आई हो, अंदर कुछ नहीं है। लेकिन उसके लहजे में झूठ की बू साफ महसूस हुई। कुछ दिन बाद एक नौकर रात को मेरे पास आया। वो बहुत घबराया हुआ था। आहिस्ता आवाज में कहा, साहब, बेटी साहिबा की हालत ठीक नहीं है। मैंने चौंक कर पूछा, क्या मतलब? खुलकर बोलो। वो कपकपाते होंठों से बोला, नहीं साहब, मेरा मतलब कुछ नहीं, मैं तो बस। और फिर वो वहां से भाग गया। उसके अल्फाज मेरे दिल पर बोझ बन गए। मैंने सारी रात करवटें बदलते गुजारी। मैं जब बेटी से मिला तो वो और ज्यादा कमजोर लग रही थी। उसके होंठ खुश्क थे, आंखें बुझी बुझी थी और चेहरे पर जर्दी छाई हुई थी। मैंने कहा, बेटी, तबीयत कैसी है? वो फौरन मुस्कुराकर बोली, जी अब्बा, सब ठीक है, आप फिक्र ना करें। लेकिन वो मुस्कुराहट अब और ज्यादा खाली लग रही थी, जैसे वो हर लफ्ज के साथ अपने दुख को छुपा रही हो। मैंने कहा, बेटी, अगर तुम्हारे साथ कुछ बुरा है तो मुझे बताओ, मैं तुम्हारा बाप हूँ। उसकी आंखों में एक लम्हे को आंसू उभरे, लेकिन फौरन उसने नजरें झुका ली। फिर धीरे से कहा, अब्बा, आपने हमेशा मेरा साथ दिया है, लेकिन कुछ बातें ऐसी होती हैं जो कहीं नहीं जाती। कमरे में बैठे खादमों की खामोशी अब और ज्यादा चीख बन गई थी। वो सब पत्थरों की तरह खड़े थे। उनके चेहरों पर एक ऐसा खौफ था जो दिल को हिला देता था। इतने में दामाद आया। वो हमेशा की तरह हंसकर बोला, अब्बा जान, आपकी दुआ से सब खैरियत है। बेटी की तबीयत जरा खराब थी, मगर अब बेहतर है। मैंने बेटी की तरफ देखा। उसने फौरन सर हिला दिया, जैसे अपने शोर की बात की तस्दीक कर रही हो। मैं खामोश हो गया, मगर दिल के अंदर अब एक शोर बढ़ रहा था, जैसे अंदर ही अंदर कोई आवाज कह रही हो कि ये सब दिखावा है। मेरी बेटी के चेहरे की खामोशी अब और ज्यादा चीख बन गई थी। मैंने खुद से कहा, ये सच ज्यादा देर तक दब नहीं सकता, एक दिन ये सब पर्दे हट जाएंगे। मैंने फैसला किया कि अब बिना इत्तला दिए जाकर देखूंगा। कई दिन तक दिल में ये तय करता रहा कि अगर सब कुछ वैसा ही है जैसा मैंने सोच रखा है, तो फिर ये हकीकत ज्यादा देर तक छुप नहीं सकेगी। एक दिन अचानक महल पहुंचा। दरवाजे पर पहरा देने वाला नौकर चौंक कर पीछे हटा और बोला, साहब, आप पहले इत्तला क्यों नहीं दी? उसके लहजे में घबराहट थी। मैंने सख्त आवाज में कहा, बेटी के घर आने के लिए इत्तला की क्या जरूरत है? उसने फिर भी रोकने की कोशिश की, लेकिन मैं धक्का देकर अंदर चला गया। अंदर दाखिल हुआ तो मैंने खातमा से पूछा, बेटी कहाँ है? उसने नजरें झुकाते हुए कहा, बेटी साहिबा आराम कर रही हैं। और फिर वो फौरन घबरा गई और बगैर जवाब दिए आगे बढ़ गई। मेरा दिल धड़कने लगा। उसी दौरान मेरी निगाह उस ममनू कमरे पर जा पड़ी जहाँ हमेशा ताला लगा रहता था। कमरे के करीब पहुंचा तो एक नौकर सामने आ गया। उसने परेशानी के आलम में कहा, साहब, यहाँ ना जाएं, ये कमरा बंद रहता है। मैंने तेजी से कहा, बंद क्यों रहता है? आखिर अंदर है क्या?
وہ ہچکچایا، نظریں جھکائیں اور پھر بولا، یہ پرانا کمرہ ہے، اندر کچھ نہیں۔ لیکن اسی لمحے اندر سے ہلکی سی آواز آئی، جیسے کوئی سسک رہا ہو۔ میرا دل کانپ اٹھا، میں نے دروازے کے قریب کان لگایا۔ آواز اور واضح ہوئی، جیسے کسی عورت کی آہٹ تھی۔ میں نے فوراً دروازہ زور سے کھٹکھٹایا۔ اندر سے اچانک سب آوازیں خاموش ہو گئیں۔ کمرے پر پھر موت جیسا سکوت چھا گیا۔ میں نے نوکر کو گھور کر دیکھا اور کہا، چابی دو۔ وہ پیچھے ہٹتے ہوئے بولا، صاحب مجھے کچھ نہیں معلوم، چابی تو بڑے صاحب کے پاس ہے۔ میں نے غصے سے کہا، جھوٹ بول رہے ہو، ابھی آواز آئی تھی اندر سے۔ وہ کانپنے لگا اور دھیرے سے کہا، صاحب ہمیں حکم ہے کہ کسی کو بھی قریب نہ آنے دیں۔ اسی وقت دو اور خادم آئے اور بولے، صاحب آپ تھکے ہوئے ہوں گے، آئیے بیٹھیے۔ ان کے لہجے میں نرمی تھی مگر آنکھوں میں سختی، جیسے وہ ہر قیمت پر مجھے اس کمرے سے دور رکھنا چاہتے ہوں۔ میں نے کہا، میں اپنی بیٹی کے باپ کی حیثیت سے ہر دروازہ کھولنے کا حق رکھتا ہوں۔ لیکن وہ سب خاموش کھڑے رہے، کسی نے ہلکی سی جنبش بھی نہ کی۔ میرا دل بوجھل ہوتا گیا، اندر کوئی راز ضرور چھپا تھا، لیکن یہ سب مجھے اندھیروں کی طرف دھکیل رہے تھے۔ میں نے فیصلہ کیا کہ یہ پردہ زیادہ دیر قائم نہیں رہ سکتا۔ اس دن بیٹی کو دیکھ کر میری روح لرز گئی۔ وہ قیمتی لباس میں نہیں بلکہ معمولی کپڑوں میں تھی، چہرہ زرد اور آنکھوں کے نیچے سوجن تھی۔ اس کے بال بکھرے ہوئے تھے، جیسے کئی دنوں سے سنوارے نہ گئے ہوں۔ وہ مجھے دیکھتے ہی مسکرانے کی کوشش کرتی رہی، لیکن اس کے ہونٹوں پر مسکراہٹ نہ آ سکی۔ میں نے گھبرا کر کہا، بیٹی یہ حالت کیسے ہو گئی؟ وہ فوراً بولی، ابا بس طبیعت ٹھیک نہیں تھی۔ لیکن اس کے لفظوں میں کمزوری اور آنکھوں میں چھپا ہوا خوف صاف نظر آیا۔ میں نے اس کے قریب جا کر کہا، سچ بتاؤ کیا ہوا ہے؟ وہ ہچکچائی، پھر خادمہ کی طرف دیکھا اور خاموش ہو گئی۔ میں نے کہا، بیٹی تمہاری ماں کو تمہاری بہت فکر ہے، اگر یہ حال دیکھے گی تو برداشت نہ کر سکے گی۔ وہ آہستہ سے بولی، ابا ماں کو کچھ نہ بتائیے، وہ خوش ہیں کہ میں محل میں ہوں، اسے حقیقت جاننے کی ضرورت نہیں۔ میں نے دل میں طے کر لیا کہ اب مزید خاموش نہیں رہ سکتا۔ یہ سکوت اب میری ہڈیوں میں اترنے لگا تھا۔ میں نے سوچا، اگر میں خاموش رہا تو یہ محل میری بیٹی کی قبر بن جائے گا۔ جب جانے لگا تو اچانک راستے میں ایک خادمہ ملی، جس کی آنکھوں میں برسوں کا ڈر تھا۔ اس نے اچانک لپک کر میرا ہاتھ تھاما اور کانپتی آواز میں سرگوشی کی، صاحب بیٹی صاحبہ کو رات کو کفل میں رکھا جاتا ہے، طبیب کے نام پر کڑوی دوائیاں دی جاتی ہیں تاکہ وہ خاموش رہے۔ میرے کانوں میں گونج پیدا ہوئی، ریڑھ کی ہڈی سن ہو گئی۔ میں نے لپک کر پوچھا، کیوں؟ آخر کیوں؟ میری بیٹی کے ساتھ یہ سب؟ وہ کانپتے ہوئے بولی، یہاں عورتوں کو فرما برداری سکھائی جاتی ہے، زنجیروں اور دواؤں سے۔ اگر وہ ذرا بھی سوال کرے تو کمرے میں قید کر دیا جاتا ہے۔ میں نے غصے سے اس کے کندھے پکڑ کر کہا، تم نے پہلے کیوں نہیں بتایا؟ اس نے خوف زدہ ہو کر ارد گرد دیکھا اور کہا، ہم سب کے اوپر جاسوس مقرر ہیں، اگر ہم بولے تو ہماری زبان کاٹ دی جائے گی۔ پھر وہ اور قریب آ کر سرگوشی میں بولی، آج رات کے تیسرے پہر ایک لمحہ ایسا آئے گا جب پہرہ ڈھیلا ہوگا، تب چابی میرے پاس ہوگی، لیکن خبردار، جاسوس نوکر ہر جگہ ہیں، آپ کا ایک قدم غلط پڑا تو سب کچھ برباد ہو جائے گا۔ میں نے بیٹی کے ہی سسرال میں رات گزارنے کا فیصلہ کیا۔ رات گہری ہوئی تو در و دیوار پر خاموشی کی تہہ جم گئی۔ محل کی راہداریوں میں قدموں کی چاپ بھی گونج بن جاتی تھی۔ میں اندھیروں میں لپکا ہی تھا کہ اچانک پیچھے سے قدموں کی چاپ آئی، دو محافظ جیسے دیوار سے نکل آئے ہوں۔ ان کے چہروں پر سختی تھی اور آنکھوں میں شک۔ ایک نے سرد لہجے میں کہا، ابا جان، رات کو راہداریاں حصہ حرم ہیں، مردانہ مہمان اپنے کمروں میں رہیں۔ میں نے زبردستی مسکرا کر کہا، میں تو بس ٹہلنے نکل آیا تھا، لیکن دل نے کہا یہ آخری بار ہے، پیچھے نہ ہٹوں۔ میں اپنے کمرے میں پلٹ آیا، لیکن دل کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ کمرے کا دروازہ بند ہی ہوا تھا کہ ہلکی سی آہٹ آئی۔ خادمہ نے دروازہ ذرا سا کھولا اور ہتھیلی پر چمچماتی ایک چھوٹی چابی رکھ دی۔ اس کی آواز لرز رہی تھی، یہ زیادہ دیر میرے پاس نہیں رہ سکتی، آپ ابھی جائیں، اگر کسی نے دیکھ لیا تو میرا انجام بھی وہی ہوگا جو کئی عورتوں کا ہو چکا ہے۔ میں نے اس کے خوف زدہ چہرے کو دیکھا اور سر پر ہاتھ رکھا اور دعا دی، پھر دبے قدموں سے راہداری کی طرف نکلا۔ روشنی مدھم تھی، دیواروں کے سائے لمبے ہو گئے، جیسے ذلیل راز میرے سامنے ہاتھ باندھے کھڑے ہوں۔
میں نے پاؤں دبا کر اس دروازے کے قفل میں چابی ڈالی۔ تالے نے ایک طویل کراہ کے ساتھ خود کو کھول دیا، بالکل ویسے جیسے برسوں سے دبی ہوئی سچائی آخری سانس میں اعتراف کرتی ہے۔ دروازہ چرایا تو اندر نمی اور دواؤں کی بو تہ در تہ اٹھنے لگی۔ کمرہ اندھیرا تھا مگر چراغ کی ہلکی روشنی میں سب کچھ صاف دکھائی دے رہا تھا۔ دیواروں پر میخیں لگی ہوئی تھی، چھت سے زنگ آلود زنجیریں جھول رہی تھی اور ایک کونے میں لکڑی کی مضبوط کرسی رکھی تھی جس کی باہوں پر چمڑے کے تسمے لگے تھے۔ میرے قدم لڑکھڑائے، دل کہہ رہا تھا یہ وہی جگہ ہے جہاں انسانیت کے نام پر ظلم باندھا جاتا ہے۔ سامنے بستر پر میری بیٹی لیٹی تھی، وہ حد سے زیادہ کمزور ہو چکی تھی، آنکھوں کے نیچے نلاہٹ، چہرے پر زردی اور ہونٹوں پر صفاق خاموشی کی پرچھائیاں، جیسے ہر مسکراہٹ اس سے چھین لی گئی ہو۔ اس نے مجھے دیکھا تو پہلے پہچانے بغیر گھبرا کر پیچھے ہٹنا چاہا، پھر جیسے ہوش لوٹا اور سرگوشی میں کہا ابا، ایسا ابا جس میں برسوں کا قید خانہ بول رہا تھا۔ میں اس کے پاس پہنچا اور اس کی کلائیوں کو دیکھا، وہاں گہرے نشان تھے جیسے روزانہ فرما برداری کی قیمت انہی حلقوں میں وصول کی جاتی ہو۔ میں نے کانپتے ہاتھوں سے تسمے کھولے، پانی کا جگ قریب پڑا تھا، میں نے اس کے لبوں سے چند گھونٹ لگائے۔ وہ روئی نہیں، شاید آنسو بھی اب حکومت کے ٹیکس میں ضبط ہو چکے تھے۔ اس نے مجھے دیکھا اور دھیرے سے کہا ابا، مجھے یہ سب کہتے ہوئے وہ پھر سے بے ہوشی ہو گئی۔ میرا دل کانپ گیا، میں نے اسے سہارا دیا تو کمرے کے دوسرے حصے میں ایک لکڑی کا صندوق نظر آیا۔ ڈائری کی تحریر نے مجھے پہلے ہی خبردار کیا تھا کہ سچائی کمرے کے کونے میں چھپی ہے۔ میں نے صندوق کھولا تو اندر دوا کی شیشیاں تھیں، کچھ سرنجیں اور گھر کی فلاح کے نام پر ایک نسخہ رکھا تھا۔ اس میں عورتوں کی طبیعت سدھارنے کے طریقے درج تھے۔ ایک سرخ رجسٹر بھی ملا جس میں نوٹ تھا، خرچہ دوائیں، کفل، طبی ساز و سامان، منافع، خاموشی، فرما برداری، خاندان کی عزت محفوظ۔ میں نے کانپتے ہاتھوں سے رجسٹر بند کیا۔ یہ سب پڑھ کر خون کھول اٹھا۔ عورتیں اس گھر میں انسان نہیں بلکہ سامان سمجھی جاتی تھی جنہیں قابو میں رکھنے کے لیے زنجیریں اور زہر استعمال ہوتا تھا۔ اچانک دروازے پر آہٹ ہوئی، خادمہ دیوار سے چپک گئی اور سر کے اشارے سے کہا ابھی نہیں، ابھی نہیں۔ میں نے بیٹی کے کان کے قریب جا کر کہا ہم نکلیں گے مگر صحیح وقت پر، تم بس ہمت رکھو۔ وہ تھکے ہارے لہجے میں بولی ابا، وقت یہاں دیواروں کے ساتھ بند رکھا جاتا ہے، سوئیوں کی چال بھی آنکھوں کی مرضی سے چلتی ہیں۔ میں نے اس کے ماتھے پر ہاتھ رکھا اور قسم کھائی کہ آج سوئیاں بغاوت کریں گی۔ اگلی صبح داماد نرم لہجے میں کمرے میں آیا، اس کے ہاتھ میں چائے کا ٹرے تھا۔ وہ ایسے مسکرا رہا تھا جیسے رات کے سائے اس نے خود نیلام کر دیے ہوں۔ بولا ابا جان، آپ پریشان لگتے ہیں، کوئی کمی رہ گئی ہو تو بتائیے، ہماری عزت آپ سے ہے۔ میں نے پہلی بار اس کی مسکراہٹ کے پیچھے چھپی درندگی کو نگاہ بھر کر دیکھا۔ اس کی جیب سے دوا کی ہلکی سی بو آ رہی تھی۔ میں نے سیدھا کہا بیٹی کمزور ہے، میں اسے چند دن ہمارے گاؤں لے جانا چاہتا ہوں، وہاں کی ہوا اسے بہتر کر دے گی۔ وہ لمحہ بھر کے لیے خاموش رہا، پھر مسکرایا اور بولا اصل طبیعت ناساز ہے، طبیب دیکھ رہے ہیں، باہر کی ہوا مناسب نہیں۔ اس کے لہجے کی نفاست میں حکم تھا، شکر میں لپٹا ہوا زہر۔ میں نے اس کی بات پر کوئی جواب نہ دیا، صرف خاموشی اوڑھ لی، لیکن دل کے اندر سیسا انڈیلنا شروع کر دیا۔ میں نے خود سے کہا یہ جنگ اب چائے کی پیالی میں نہیں جیتنی تھی، یہ اب کھلے میدان کی جنگ ہے۔ دوسرے دن میرا سامنا خانزادے کے بڑے محرر سے ہوا۔ وہ دبلا پتلا سا آدمی تھا مگر چال میں غرور اور آواز میں زہر۔ اس کے ہاتھ میں کھاتے کی موٹی کتاب تھی جس پر سنہری حروف میں عزت کے ضابطے کندہ تھے۔ اس نے کھانسی کے بعد اینک درست کی اور میز پر بیٹھتے ہی صفحے الٹنے لگا۔ بولا انکل جان، آپ کو معلوم ہے رئیس ہونا صرف شان نہیں، قیمت بھی ہے۔ خاندان کے نام پر قرض بڑھتا گیا ہے، زمینیں رہن میں ہیں، ساکھ خطرے میں ہے۔ میں نے چپ چاپ اس کی بات سنی مگر دل میں آگ دہکنے لگی۔ اس نے عادات کے غلاب میں کانٹے چھپاتے ہوئے مزید کہا اگر بیٹی صاحبہ کی زمینیں ہمارے نام منتقل ہو جائیں تو قرض کا بوجھ ہلکا ہو سکتا ہے، یوں عزت بھی بچ جائے گی اور لوگ کچھ نہ کہیں گے۔ میں نے میز پر دونوں ہاتھ رکھے اور ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا لوگ کچھ بھی کہیں، میں اپنی بیٹی کو زنجیروں کے اوز بیچ نہیں سکتا۔ وہ لمحے بھر کے لیے رکا، پھر ہلکی مسکراہٹ کے ساتھ بولا
زنجیریں، آپ سخت الفاظ استعمال کرتے ہیں، یہ زنجیریں نہیں، یہ تو احتیاط ہے۔ عورتوں کی طبیعتیں نازک ہوتی ہیں، قابو میں رہیں تو گھر چلتا ہے ورنہ بکھر جاتا ہے۔ میرا خون کھولنے لگا۔ میں نے اس کی آنکھوں میں سیدھا نگاہ ڈال کر کہا، گھر محبت سے چلتا ہے، کفل اور زہر سے نہیں۔ وہ طنزیہ ہنسی ہنسا، ابا جان، رئیسوں کے گھر میں محبت کتابوں کی چیز ہے، آپ جیسے لوگ جذباتی ہوتے ہیں، ہم جیسے حساب کتاب جانتے ہیں۔ میں کرسی سے اٹھ کھڑا ہوا، میرے بوڑھے گھٹنوں میں پہلی بار جوانی لوٹی۔ میں نے کہا، یہ ظلم کسی ایک شخص کا نہیں لگتا، پورا نظام ہے جو عورتوں کو قیدی بناتا ہے۔ وہ محرر اپنی کتاب بند کرتے ہوئے بولا، یہی نظام ہے جو ہماری عزت کو زندہ رکھتا ہے۔ رات کے تیسرے پہر وہی چابی پھر میری ہتھیلی میں تھی۔ خادمہ کے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ اس نے دھیرے سے کہا، آج پہرے دار شراب میں مدہوش ہیں، اگر نکلنا ہے تو ابھی۔ میں نے بیٹی کو کندھے سے لگایا، اس کے قدم لرز رہے تھے مگر اس کا ارادہ ستون سنگ کی طرح مضبوط تھا۔ ہم دبے دبے قدموں سے راہداری میں نکلے۔ دیواروں پر لگی خواتین خاندان کی پرانی تصویریں جیسے ہمیں گھور رہی تھی۔ ان آنکھوں میں صدیوں کی خاموشی چیخ رہی تھی جنہیں فریم نے قید کیا ہوا تھا۔ میں نے بیٹی کے کان میں کہا، یہ وقت ہمارا ہے۔ وہ ہلکی سی مسکرائی مگر آنکھوں میں آنسو تیرنے لگے۔ ہم دروازے تک پہنچے ہی تھے کہ پیچھے سے درندہ صفت کہکا گونجا۔ داماد سائے کی طرح نکل کر ہمارے سامنے آ کھڑا ہوا۔ اس کے چہرے پر غرور اور لبوں پر شفاف مسکراہٹ تھی۔ بولا، کہاں ابا جان، گھر کی عزت کو لے کر کہاں جاؤ گے؟ میں فوراً بیٹی کے آگے ڈھال بن گیا۔ اس کے ہاتھ میں چمکتے کلید کے حلقے کو دیکھ کر داماد نے کہکا لگایا، چابیوں سے تقدیر نہیں بدلتی ابا جان، یہاں کفل قسمت پر لگتے ہیں۔ میں نے پہلی بار بلند آواز میں کہا، قسمت کے دروازے ہم خود بدلتے ہیں، ہٹو میرے راستے سے۔ بیٹی کے ہاتھ کانپ رہے تھے لیکن میرا دل مضبوط تھا۔ اس لمحے میں نے محسوس کیا کہ اگر میں پیچھے ہٹا تو یہ قید کبھی نہیں ٹوٹے گی۔ شور سن کر خادم دوڑے آئے، ان کے ہاتھوں میں ڈنڈے تھے لیکن وہ رکے ہوئے تھے جیسے اندر سے ہی ہچکچا رہے ہوں۔ اسی لمحے باہر سے ہنگامہ اٹھا۔ وہی غریب رشتے دار جنہیں میری بیوی نے برسوں حقیر سمجھا تھا محل کے دروازے پر جمع تھے۔ کسی نے اندر کی خبر باہر پھیلا دی تھی۔ وہ سب زور زور سے دستکیں دے رہے تھے۔ ایک آواز گونج رہی تھی، بیٹی کو باہر لاؤ، انصاف کرو۔ ان آوازوں نے محل کی بنیادوں کو ہلا دیا۔ بیوی دروازے کے کونے میں کھڑی یہ تماشا دیکھ رہی تھی۔ اس کی آنکھوں سے غرور کا رنگ اترنے لگا۔ وہ حق بک سب دیکھ رہی تھی۔ پہلی بار اسے سمجھ آیا کہ عزت غریبی امیری کے توازن میں نہیں، سچ کے پلڑوں میں تولی جاتی ہے۔ اندر داماد جذب بز ہوا۔ اس نے غصے سے کہا، یہ ہجوم کون ہے؟ انہیں خاموش کراؤ۔ لیکن باہر کی آوازوں نے محل کے کھوکھلے ستون ہلا دیے تھے۔ خادمہ آگے بڑھی اور پہرے داروں کو روکنے کے لیے ان کے سامنے کھڑی ہو گئی۔ اس کی آنکھوں میں برسوں کی غلامی سے بغاوت کا شعلہ تھا۔ میں نے بیٹی کا ہاتھ مضبوطی سے تھاما اور کہا، اب ہم زندہ رہیں گے، کسی کے ضابطے کے قیدی نہیں بنیں گے۔ بیٹی کے ہونٹوں پر پہلی بار ایک حقیقی مسکراہٹ ابھری جو آنسوؤں کے پیچھے چھپی ہوئی تھی۔ ہم دہلیز تک پہنچے ہی تھے کہ داماد نے اچانک دھکا دے کر زمین پر گرا دیا۔ لمحے بھر کو سب گھپ اندھیرا ہو گیا۔ بیٹی کی سسکاری میرے کانوں میں بجلی کی طرح گوندی۔ میں نے زمین تھام کر خود کو اٹھایا، پھر دروازے کی چوکھٹ دونوں ہاتھوں سے پکڑ کر جھٹکے سے کھول دی۔ باہر کی ہوا اندر کے گھٹن زدہ ماحول پر یلغار کر آئی۔ انسان کی سانسیں گواہ بن گئی کہ زندہ ہونا کیسا لگتا ہے۔ بیٹی میرے بازو میں لڑکھڑائی۔ میں نے اسے سنبھالا۔ اس کی آنکھوں میں پہلی بار خوف کے ساتھ امید کا ایک ننھا سا چراغ بھی جل اٹھا تھا۔ داماد دھاڑا، کوئی باہر نہیں جائے گا، یہ سب عزت کا سوال ہے۔ لیکن باہر کھڑے سب گاؤں کے لوگوں نے مل کر محل پر دھاوا بولا، جنہیں میری بیوی پکڑ پکڑ کر لائی تھی۔ بس اب بہت ہوا۔ آوازوں کی گونج نے محل کو ہلا دیا۔ بیوی دروازے کے کونے پر کھڑی تھی۔ اس کے چہرے پر پچھتاوے کی پرچھائیاں اتر رہی تھیں۔ میں نے بیٹی کے ماتھے پر بوسہ دیا اور دل ہی دل میں شکر ادا کیا کہ ظلم کے ایوان میں کم از کم ایک درار تو پڑ گئی ہے۔ مگر دل جانتا تھا کہ آخر دروازہ ابھی باقی ہے، وہ دروازہ جو میرے اندر کھلتا ہے اور سب کو ننگا کر دیتا ہے۔ میں اپنی بچی کو وہاں سے لے آیا۔ وہ محل جسے لوگ جنت سمجھتے تھے دراصل قید خانہ تھا۔ گاؤں کے وہی لوگ جنہیں میری بیوی نے ہمیشہ غربت کا تانا دیا تھا آج میرے ساتھ کھڑے تھے۔ انہی غریب رشتے داروں نے میرے ہاتھ مضبوط کیے،
उन्हीं की दुआओं ने मेरी बेटी को जिंदा रखा। मैंने अपनी बेटी की शादी अपनी बहन के बेटे से कर दी। वो बच्चा जिसे कभी मेरी बीवी ने कमतर कहा था, आज मेरी बेटी के घर दौलत कम है मगर सुकून बहुत है, जेवरात नहीं है मगर खुशियां हैं। वो कह के मार कर हंसती है और मैं सुकून की सांस लेता हूँ कि अब उसकी मुस्कुराहट असली है। जहाँ तक रईसों का हाल है, गांव के चौक में सबके सामने उनकी इज्जत के पर्दे फाड़ दिए गए थे। मुहर्रर और दामाद को उन्हीं जंजीरों में जकड़ कर खड़ा किया गया जो वो औरतों पर डालते थे। लोग कहते हैं अब वो महल इबरत की जगह है और जो भी वहां से गुजरता है अपने बच्चों को बताता है कि गुरूर और जुल्म आखिरकार खुद अपनी कब्रें खोद लेते हैं। मैंने अपनी जिंदगी के तजर्बे से ये सीखा है कि इज्जत दौलत से नहीं, बेटी के आंसू बचाने से बनती है। और असल दौलत वो खुशी है जो बेटी के चेहरे पर झलकती है, चाहे घर कच्चा ही क्यों ना हो।